أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترش رو ہوئے اور منہ پھیر بیٹھے. ان کے پاس ایک نابینا آیا, تم کو کیا خبر شاید وہ پاکیزگی حاصل کرتا, یا پوچھتا تو سمجھانا اسے فائدہ دیتا, پرواہ نہیں کرتا کی طرف تو تم توجہ کرتے ہو, حال اگر وہ نہ سنورے تو تم پر کچھ الزام نہیں, اور جو تمہارے پاس دوڑتا ہوا آیا اور اسے ڈرتا ہے اس تم بے رخی کرتے ہو, دے قرآن نصیحت ہے پر جو چاہے اسے یاد رکھے, قابل ادب ورقوں میں لکھا ہوا جو بلند مقام پر رکھے ہوئے اور پاک ہیں, اے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں جو دار اور نیکوکار ہیں, انسان ہلاک ہو جائے کیسا ناشکرا ہے, اسے خدا نے کس چیز سے بنایا, نطفے سے بنایا, پھر اس کا اندازہ مقرر کیا, پھر اس کے لیے رستہ آسان کر دیا, پھر اس کو موت دی, پھر قبر میں دفن کرایا, پھر چاہے گا اسے اٹھا کھڑا کرے گا, شک نہیں کہ خدا نے اسے جو حکم دیا اس نے اس پر عمل نہ کیا. انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے کی طرف نظر کرے, بے شک ہم ہی نے پانی برسایا, پھر ہم ہی نے زمین کو چیرا پھاڑا, اور انگور اور ترکاری اور زیتون اور کھجوریں اور گھنے گھنے باغ اور میوے اور چارہ, یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چار پائیوں کے لیے بنایا, تو قیامت کا غل مچے گا, اس آدمی اپنے بھائی سے دور بھاگے گا, اپنی ماں اور اپنے باپ سے, اور بیوی اور اپنے بیٹے سے, ہر شخص اس روز ایک فکر میں ہوگا جو اسے مصروفیت کے لیے بس کرے گا, کتنے منہ اس روز چمک رہے ہوں گے, داں و شاداں یہ نیکوکار ہیں, کتنے منہ ہوں گے جن پر گرد پڑ رہی ہوگی اور رہائی چڑھ رہی ہوگی, یہ فار بد کردار ہیں.